अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निज़ाम टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अंसर। नाज़रीन, निज़ाम टीवी एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर के दिल हाल रोड में नाज़रीन मौजूद है। एक बड़ी नाज़रीन ये हाल रोड मार्केट है जहां से हज़ारों लाखों अफराद का जो कारोबार है वो वाबस्ता है। नाज़रीन, ये वो मार्केट है जहां से लोग करोड़ों रुपए कमाते हैं। नाज़रीन, इस करोड़ों रुपए कमाने वाली मार्केट में एक ऐसा इंस्टीट्यूट, एक ऐसा फलाही इदारा भी है जो नौजवानों को हुनर सिखाता है, बेरोज़गार नौजवानों को इस काबिल करता है कि वो अपना कारोबार की इब्तदा करें, अपने कारोबार का आगाज़ करें और बाइज़्ज़त शहरी के तौर पर अपने माशरे में रहें और रिज़्क़ हलाल कमा कर अपने और अपने ख़ानदान की कफ़ालत कर सकें। मेरे साथ नासिर अवान साहब मौजूद हैं जो कि CEO हैं नासिर अवान मोबाइल एजुकेशन एंड रिपेयरिंग एंड ट्रेनिंग सेंटर के। नाज़रीन, मुतअद्दिद प्रोग्राम्स निज़ाम टीवी के प्लेटफॉर्म से हमने किए और मुतअद्दिद जो वो कोर्स करवाते हैं और इनकी गहराइयों तक जाकर हमने अपने नाज़रीन को बताया कि आखिर कौन कौन से ऐसे कोर्सेज़ हैं, कौन कौन इस कोर्स का मुस्तहिक है और कौन कौन ये कोर्स कर सकता है, और बेरोज़गार होना और रोज़गार हासिल करना कितना आसान काम है। इन तमाम पेचीदगियों पे हमने आपको रोशनी पहुंचाई। आज बड़ा अहम नासिर साहब मैं आपसे सवाल करने आया हूं, वो ये है कि देखें, हर शख्स है, आप देखते हैं, आप एक शऊर उजागर करते हैं कि नौजवानों आओ और हुनर सीखो और अपना कारोबार करो। बहुत से अफराद इसमें ऐसे हैं जो आना चाहते हैं लेकिन उनके वसाइल उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं देते कि वो अपना कारोबार शुरू कर सकें या वो आएँ और आपकी रिपेयरिंग ट्रेनिंग सेंटर में आके हुनर सीखें, चूँकि हर काम की एक मखसूस एक फ़ीस होती है। आप उनके लिए क्या आपने कोई स्पेशल ऑफ़र जारी की है? वो लोग जो फ़ीस दे सकते हैं या वो लोग जो फ़ीस नहीं दे सकते, ऐसी कौन सी स्पेशल स्ट्रैटेजी आपने बनाई? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, और अभी हाल ही में ईद गुज़री है तो सब देखने वालों को मेरी तरफ़ से और आपको ईद मुबारक भी है। सवाल बहुत अच्छा है जी। मुझसे भी लोग करते हैं कि पहले तो रब्ता करते हैं, फ़ीस पूछते हैं और फिर ख़ामोश हो जाते हैं। उनकी ख़ामोशी का मतलब ये नहीं होता कि वो कोर्स नहीं करना चाहते, उनकी ख़ामोशी का मतलब ये होता है कि वो एक्सपेंसिव अफोर्ड नहीं कर सकते। तो जो हम यहाँ पर चार्जेस हैं, जब मैंने इफ्तिताह करवाया था, जैसे कि आप जानते हैं कि कासिम अली शाह साहब के हाथों, तो उस वक्त मैं 25,000 चार्ज कर रहा था, जो उनके कहने पे मैंने 18,000 कर दिया था। तो इसमें भी हमारे कुछ एक्सपेंसिव होते हैं और कुछ हमारी फ़ीस होती हैं। तो मैंने इस हवाले से जो लोग फ़ीस के मतलब सवाल करते हैं तो मैं उनको ये बताना चाहूँगा कि जो लोग अब फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते, फ़ीस एक्सपेंसिव कुछ रियल हैं जो उनको देना होते हैं। मिसाल के तौर पे एक्सपेंसिव क्या रियल है, अगर कोई बंदा लाहौर से बाहर आता है तो उसका अगर अपना कोई रिलेशन नहीं है तो उसने हॉस्टल में तो रहना ही है, तो वो ख़र्चा उसका ज़ाती है, खाना उसका ज़ाती है। यहाँ आएगा तो इस प्लेटफॉर्म का रेंट है वो भी मैंने देना है, इलेक्ट्रिसिटी के लवाजमात हैं और स्टाफ की सैलरी हैं, तो ये रियल एक्सपेंसिव तो उसने अफोर्ड करने हैं। रहा जो मेरा हक है जिसमें मैं कम अज़ कम 6,000 अपना हिस्सा रखता हूँ, वो मैं उनको छोड़ दूँगा। तो इस तरह वो लोग मुझे बग़ैर फ़ीस के मुझसे कोर्स कर सकते हैं। अब रही बात कि लोग सवाल नहीं करना चाहते, तो उसका बेहतरीन हल है कि वो जिस मुतल्लिका स्कूल में, जैसे कि अभी मैट्रिक से बच्चे इम्तिहान दे के फ़ारग हुए हैं और कुछ इलाकों में बच्चों के एग्ज़ाम अभी शुरू हुए हैं या कुछ देकर कुछ साल गुज़र चुके हैं या FSC है या ग्रेजुएट हैं, घर में बैठे हुए हैं, तो उनका तरीका ये है कि अगर वो ख़ुद नहीं कहना चाहते तो वो अपने मुतल्लिका स्कूल, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो, उनके टीचर हज़रात उनके हालात से अच्छी तरह वाक़फ़ होते हैं। अगर उनसे वो भी मुझसे रब्ता करके बच्चे के मतलब बात करेंगे तो इंशाअल्लाह मैं पूरा तावन करूँगा और अपनी फ़ीस जो है वो उनको मैं छोड़ दूँगा। फ़ीस की 3 कैटेगरीज़ हैं। एक तो वो लोग कि जो फ़ीस नहीं दे सकते, उन भाइयों के लिए फ़ीस माफ़ है। दूसरे वो लोग जो फ़ीस ज़्यादा नहीं दे सकते, 50% कर दे सकते हैं, तो उनके लिए भी मैं हाज़िर हूँ। और तीसरे वो लोग जो दे सकते हैं लेकिन जानबूझ के कहें जी हम नहीं दे सकते, तो फिर उनका मामला खुदा के साथ है, मैं तो उनको छोड़ दूँगा। लेकिन जो कुछ अगर वो देने के बावजूद नहीं दे रहे हैं तो फिर वो जाने और मेरा खुदा जाने। देखिए, एक सवाल और है। देखिए, इसकी शफाफियत के मुतालिक आपने यकीनन बातें की, इधर तो बात ही तकरीबन ख़त्म हो जाती है। मामला आपने अल्लाह और अल्लाह ताला की ज़ात के सुपुर्द कर दिया है। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ही नाज़रीन वो वाहिद ज़ात है जो कि तमाम पोशीदा राज़ों को जानती है, और इंसान की तो क्या औकात है। और एक सवाल ये है
کہ بعض ایسے اسٹوڈنٹس جو کہ آپ دوسرے شہروں سے اکثر دعوت دیتے ہیں نوجوانوں کو کہ وہ آئیں اور آگے ہنر سیکھیں، اچھا بعض ایسے لوگ ہیں انہیں ہاسٹلس پہ بہت سی شکوک و شبہات ہیں، وہ جو مطمئن نہیں ہوتے کسی قسم کے باہر کسی ہاسٹلس میں رہنا یا دیگر اداروں میں رہنا، ان کے لیے بھی آپ نے کوئی ہاسٹلس کے لیے بھی آپ نے کوئی خاص اسکیم آفر؟ جی ملک صاحب، میرے ذہن میں چند وہ سوال ہیں جو اسٹوڈنٹ مجھ سے کرتے ہیں جو آؤٹ سائڈر ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ پہلا ان کا سوال ہوتا ہے جی کہ رینٹ کتنا ہے. تو رینٹ ہم نے رکھا ہوا ہے صرف 100 روپیز پر ڈے. یہ کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہے، اور 35 ڈیز میں کورس کرواتا ہوں، 3500 بنتا ہے. اس کے اوپر جو ہمارے جو کورس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی پریکٹس کرنے کے لیے 10 15 یا 20 دن رکنا چاہے 2 ماہ، کیونکہ میں نے مووی میں ایک میں کہا تھا کہ انشاءاللہ 2 ماہ کے بعد آپ اپنی لیب بنا سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کورس 2 ماہ ہے، یعنی 2 ماہ آپ رک سکتے ہیں، لیکن 35 ڈیز کے بعد جو ایکسپینسو آپ ٹریننگ سینٹر کے دیتے ہیں وہ نہیں دینے، لیکن رہائش کے انہوں نے پھر وہ پلس ان کو دینے ہیں. اب اس 100 روپے میں ان کو سہولتیں کیا ہیں؟ نمبر 1 پہلی سہولت تو یہ ہے کہ ان کو وہاں پر میٹرس ملے گا، جو میٹرس گھر سے لانا بہت مشکل کام ہے. سیکنڈ، ان کو سیکورٹی گارڈ ملے گا کہ اگر وہ ریسٹ کر رہے ہیں یا باہر نکلے ہیں تو لاک لگانا بھول گئے تو ان کا سامان سیف رہے تو سیکورٹی گارڈ ان کو ملے گا. نمبر 3، سگنل کا ایشو ہو تو وائی فائی کی سہولت بھی ان کو ملے گی. تو یہ کوئی چھوٹی فیسلٹیز نہیں ہیں جو ہم دیتے ہیں، لیکن اس میں کھانا شامل نہیں ہے. اب 100 روپیز میں تو فوڈ شامل نہیں ہو سکتا. جی والدین پوچھتے ہیں جی بچہ پہلی بار گھر سے نکل رہا ہے تو مزید سیکورٹی کیا ہے؟ تو آپ بے فکر ہو جائیں. سیکورٹی کے حوالے سے یہ صرف سیکورٹی گارڈ ہی نہیں ہے، بلکہ ہر بار سے آنے والا لڑکا اس کی ہم پولیس رجسٹریشن کرواتے ہیں نادرا کے تھرو. جو نادرا کا ہمیں ریکارڈ ملتا ہے کہ یہ کہاں سے آیا اور کس کیٹیگری کا بندہ ہے. اگر اس میں کوئی شک و شبہات ہو تو ہم ایسے اسٹوڈنٹ کو ہاسٹل فراہم نہیں کرتے. لہٰذا ہاسٹل میں رہنے والے تمام بندے ریلائبل ہوتے ہیں، ان کا ہر ایج سے تعلق ہوتا ہے. 18 سال سے لے کر 50 سال تک کے لوگ مجھ سے ہنر سیکھنے آ رہے ہیں. تو اس میں ہنر میں کسی عمر کی بھی قید نہیں ہے، تو وہ لوگ یہ ہنر سیکھ سکتے ہیں. جی ناصر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہاسٹلس کی لوکیشن کے متعلق سوال ہے، تو لوکیشن کہاں پر ہے ہاسٹلس؟ بعض اوقات ایسے ہاسٹلس ہوتے ہیں یا انسٹیٹیوٹ سے بہت دور ہوتے ہیں، یا پھر بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شاید انسٹیٹیوٹ کے اوپر ہی یا انسٹیٹیوٹ میں ہی کوئی ہاسٹلس دینے کی بات کی جا رہی ہے. اس میں کیا حقیقت؟ جی بالکل، اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ہار روڈ مارکیٹ ہے یہ الحمدللہ ایک منی چائنا کی حیثیت رکھتا ہے. تو مارکیٹوں کے اندر کوئی ہاسٹل نہیں ہوتا. یہاں سے ٹوٹل 15 سے 20 منٹ کی مسافت پہ ہے موڑ سمن آباد. لوکیشن میں آپ چیک کریں، دن رات وہ مارکیٹ کھلی رہتی ہے، بلکہ صبح 3 بجے وہ مارکیٹ بند ہوتی ہے. عمر مارکیٹ موڑ سمن آباد، وہاں پر لوکیشن میں یہ ہاسٹل ہے. اور وہاں آنے جانے کے لیے اورنج لائن ٹرین کی فیسلٹیز ہے جو صرف 20 روپیز چارج کرتی ہے، اور ہار روڈ تک آتے ہیں لڑکے اور یہاں سے 20 روپیز دے کے واپس ہاسٹل میں چلے جاتے ہیں. تو بہترین لوکیشن کے اوپر یہ ہاسٹل. ناصر صاحب بہت بہت شکریہ. ناظرین، ناصر اوان صاحب موجود ہے، CEO ناصر اوان موبائل ایجوکیشن ریپیئرنگ اینڈ ٹریننگ سینٹر. ناظرین آج کی بڑی جاندار اور جو فروٹفل گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ناظرین آج بہت سے ابہام اسٹوڈنٹس کے جو ویڈیو دیکھتے ہیں ان کے سوال آتے ہیں، ان کا یقیناً ایک سوچ ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی. آج ان تمام جو ایک ابہام آج ہم نے ان ابہام سے ہم نے پردہ اٹھا دیا ہے، اور آج جو دیگر باتیں بتائی ہیں. سب سے پہلے فیس سے متعلق جو لوگ فیس یا پھر اپنے وسائل نہ ہونے کی وجہ سے گھروں میں بیٹھے ہیں اور بدقسمتی سے بے روزگار رہتے ہیں اور بے روزگار رہ کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہے کہ ان کے لیے بھی، ان کی آسانی کے لیے بھی، ان کی سہولت کے لیے بھی ناصر اوان موبائل ایجوکیشن ریپیئرنگ ٹریننگ سینٹر میں ایک اہم ترین انتظام کیا گیا. اور اس کے علاوہ جو ایک خاص جو ایک آفر ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو صاحب حیثیت ہیں، جو فیس افورڈ کر سکتے ہیں. ان کے لیے بھی یہ بات ہے کہ اگر آپ اس نیکی میں، اس صدقہ جاریہ میں، اس کار خیر میں حصہ ڈالنا چاہیں تو ان کے لیے ایک اسپیشل کیٹیگری کی ناصر صاحب بالکل ایسی بات ہے. ایک فیس جو ہے ناصر صاحب نے تیار کی ہے، وہ اسپیشل کیٹیگری کی فیس وہ دیں. وہ صاحب حیثیت ہیں، وہ اپنا اللہ کے نام پہ وہ دینا چاہیں جہاں مرضی دے. لیکن یہ جو کار خیر ہے جس میں بے روزگاروں کو روزگار کے قابل بنایا جاتا ہے، جو اس میں فیس دے گا اور خود کو صاحب حیثیت بنا کر دوسروں لوگوں کا بھی ساتھ دے گا، تاکہ ان کے تعاون سے، ان کی کوشش سے وہ لوگ کوئی بے روزگار اس دنیا میں باقی نہ رہے. یقیناً جب اس طرح سے ہم زیادہ سے زیادہ جب صاحب حیثیت لوگ اٹھیں گے جو کہ خود بھی روزگار سیکھیں اور اپنے عمل سے، اپنی کوشش سے دوسروں کو بھی روزگار کے قابل بنائے، سے بہت ہمارا معاشرہ پروان چڑھے گا اور بے روزگاری کا دیکھتے ہی دیکھتے وہ ذرا خاتمہ ہوگا. انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ ایک نئی چیز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے.
کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، جہاں عرصہ 41 سال سے لاکھوں مریضوں کا جدید سہولیات سے علاج کیا جا رہا ہے۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل کا نصب العین انسانیت کی بے لوث خدمت، ماہر کوالیفائڈ ڈاکٹرز اور سٹاف کی زیر نگرانی مہیا کی جا رہی ہیں۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، جو آپ کا احساس کرتا ہے محبت سے اور خدمت سے۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، محبوب روڈ چوک، فاروق گنج، مصری شاہ، لاہور۔